अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूँ शाजिया ज़ीशान। प्रोग्राम में मेरे साथ है सईद काजी और इस्लामाबाद से हमारे साथ है रऊफ क्लास्टर साहब। नाजरीन, वैसे तो हर साल मुहर्रम उल हराम के पूरे महीने को अमन व अमान से गुजारने के लिए सख्त इंतजाम किए जाते हैं, लेकिन 9 और 10 मुहर्रम इस लिहाज से बहुत अहम होते हैं क्योंकि इस दिन हर जगह बड़े जुलूसों की आमद होती है। और हमारे सामने ऐसी बहुत सी मिसालें हैं कि दहशतगर्दों ने जुलूसों में मातम करने वाले अज़ादारों को नहीं छोड़ा, इमाम बारगाहों को निशाना बनाया। लेकिन इस बार हालात कुछ इसलिए भी मुख्तलिफ हैं। खास तौर पर पंजाब में हकीमुल्लाह महसूद की हलाकत के बाद तालिबान ने पंजाब को टारगेट करने की धमकियां दी हैं। इस हवाले से खास तौर पर क्या इंतजाम किए गए हैं, मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में सूबाई हुकूमतों ने क्या इंतजाम किए हैं, इस हवाले से अपने नुमाइंदों से बात करेंगे। और साथ ही बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा के उन वज़रा की जिन्हें करप्शन में मुलव्वस होने पर फारिग कर दिया गया है। इमरान खान ने एक्शन लेते हुए कौमी वतन पार्टी से इत्तेहाद भी खत्म कर दिया है, लेकिन इत्तेहादी पार्टी के 2 वज़रा को निकालने के बाद मखलूत हुकूमत खतरे में पड़ गई है। और इत्तलात हैं कि PTI KPK में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद करने के लिए राब्ता कर रही है। क्या हकीकत है इसमें, इस पर भी बात करने की कोशिश करेंगे, अपने नुमाइंदे से भी कोशिश करेंगे बात करें। और आखिर में आपको बताएंगे कि CNG सार्फिन के लिए खुशखबरी क्या है। इन तमाम खबरों पर डिटेल में बात करेंगे। उससे पहले खबरें लेंगे क्लासर साहब और काजी साहब से। जी क्लासर साहब, पहले आपसे खबरें ले लेते हैं, क्या हो रहा है आपके शहर में? एक तो शाहजहा कल हमने स्टोरी ब्रेक की थी नादरा की कि नादरा के अफसरान को 60 करोड़ रुपए का जो कॉन्ट्रैक्ट साइन करने जाना था श्रीलंका, उसको वजारत दाखिला ने इजाज़त नहीं दी थी कि वो 12 लाख रुपए बचाना चाहते थे। जी। तो हमारी स्टोरी के बाद उन्होंने क्या इंटरेस्टिंग एक एक्शन लिया है वजारत दाखिला ने, उसको लाफबल कहें, मुज़हिका खेज़ कहें या उसको जो कुछ भी कहें, वो आपके साथ शेयर करेंगे। और जो 2 आज की अहम स्टोरीज़ हैं, एक यहाँ पे आपको याद होगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ऐलान किया था कि 120 दिनों में जितने भी पटिशन्स फाइल की जाएंगी उन पटिशन्स के हम यहाँ पे फैसले कर देंगे और बाकायदा आप देखेंगे कि ये 5-5, 4-4 साल नहीं लगेंगे। वो 120 दिन की ये मियाद गुजर गई है, उसके बावजूद भी वो कहते परनाला को वहीं का वहीं है। उस पर ज़रा बात करेंगे कि यहाँ पे जब लॉज पे आप इम्प्लीमेंटेशन कर ही नहीं सकते तो लोगों को क्यों आप इस तरह के कानून सामने ला के आप उनको उम्मीदें उनकी जगाते हैं। और एक और इसके साथ एक और जो बड़ी अहम स्टोरी है कि आपको याद होगा पिछले दिनों या इस्लामाबाद में कमिश्नर पेशावर थे, वो एक ब्लास्ट में ज़ख्मी हुए थे अपने ये फ्लैट पे। उनके हवाले से बहुत सनसनीखेज़ कुछ नए इंकशाफात सामने आए हैं कि क्या वो उनकी डेथ जो हुई है वो खुदा की मर्जी तो अपनी जगह पे यकीनन होती है, उसमें डॉक्टरों की कितनी गफलत है और पिम्स हस्पताल का कितना बड़ा रोल रहा है उनको जल्दी मारने में, उस पर भी कुछ नए इंकशाफात सामने आए हैं, वो भी शेयर करेंगे आपके साथ। ठीक है, कायद साहब से खबरें ले लेते हैं। जी कायद साहब, तो मैं आज यूनाइटेड नेशन की एक बड़ी डिटेल्ड आई है जो एनवायरनमेंट पे हमने पहले भी बात की थी, मगर आज हम उन वजूहात पे डिवेल करेंगे कि एनवायरनमेंट जो है वो कैसे इंसान, हमने कल ज़मीन की बात की थी, आज हम देखेंगे कि हम इंसान और ये ताकतें जो हैं इस आसमान और इस खूबसूरत फ़िज़ा के साथ क्या हासिल कर रहे हैं और क्या स्यारा छोड़ के जाएंगे हम अपने आने वाले बच्चों के लिए। इसी के साथ हम बात करेंगे ओबामा के बारे में, जो कल फिगर्स आए थे कि वो अब लोएस्ट उनकी रेटिंग है और वो वहाँ उसके बराबर चली गई है जितनी बुश की रेटिंग थी। मगर ये क्या ओबामा की शख्सियत पे अदम एतमाद है अमरीकी अवाम का, ये क्या है, इस पे ज़रा डिटेल बात करेंगे कि क्यों वो एक तरफ वो अपने इदारों पे एतमाद खो रहे हैं, क्या वो तालिबान में शामिल हो गए हैं या TTP में अमरीकी अवाम शामिल हो गए हैं, वाई दे हैव सो मच डिसट्रस्ट और मिसट्रस्ट, और जो बातें बदयांती की और जो लफ्ज़ आ रहे हैं, जो ये बड़ा एक क्रेडिबल इदारा है जिसने ये केस पे करेंगे। और आखिर में इस्लामाबाद में जो अफगान बस्ती है I-10 में किस तरह उसने बच्चियों की ज़िंदगी जीरन हो चुकी, साथ ही इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के लोग और बच्चियां बाहर निकलने से डरती हैं। ये बातें तो इस्लामाबाद की हैं, मगर ये इस्लामाबाद से शुरू नहीं हुई। वो क्या हालात, वो क्या पॉलिसीज़ थी कि आज हमारे इस्लामाबाद में नो गो एरिया बन गया है, इस पर बात करें। ठीक है, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कल यौम आशूर पूरे मुल्क में मजहबी अकीदत और एहतराम से मनाया जाएगा। आज 9वीं मुहर्रम है, आज भी मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से जुलूस निकाले जाएंगे। खास तौर पर ये 2 दिन इसलिए अहम होते हैं कि सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए जाते हैं, लोगों की एक बड़ी तादाद बाहर होती है, आज़ादार होते हैं, मजालिसों का अहतमाम होता है। कल भी इमाम बारगाहों में कराची में कल निशाना बनाया गया। हर साल हमें ऐसी मिसालें मिलती हैं कि कहीं ना कहीं आज़ादारों को निशाना ज़रूर बनाया जाता है। इसी हवाले से सूबाई हुकूमतों ने क्या इंतजाम किए खासतौर पर सिक्योरिटी के हवाले से, लाहौर से हमारे साथ ज़ीशान बख्श और कोयटा से फरीदुल्ला। सबसे पहले लाहौर में बात कर लेते हैं। ज़ीशान, वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत अमन अमान के हवाले से कल इजलास हुआ, क्या खास इंतजाम किए गए हैं यहाँ पर? जी,
صوبے کے 13 شہروں میں پہلے سے ہی ان کو حساس قرار دیا گیا تھا، لیکن گزشتہ شام وزیر قانون رانا ثناء اللہ نے ایک میٹنگ کے بعد میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ صوبے بھر میں ڈبل سواری پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو 13 حساس شہر ہیں وہاں پر سیکیورٹی زیادہ سخت ہوگی اور ساتھ فوج آن کال ہوگی، اور فوج کا جو گشت ہوگا وہ تو معمول کے مطابق ہوگا، لیکن اگر انتظامیہ چاہے تو فوج سے مدد لے سکتی ہے۔ آج جو 9ویں محرم کے جلوس اور مجالس ہیں ان پر 86,740 پولیس اہلکاران اور افسران ڈیوٹی کریں گے، جبکہ 10ویں محرم پہ صوبے بھر میں 1,07,810 افسران ہوں گے جو ڈیوٹی کریں گے۔ مزید وزیر قانون آج جو محرم کا جو مین جلوس ہوگا اس کے سارے روٹ کا آج وہ خود بھی دورہ کریں گے۔ رانا ثناء اللہ کہنا تھا کہ آئی جی، سی سی پی اور ہوم ٹیلی فون بند ہو رہے ہیں نشان، یہ بڑے لوگ وفاقی حکومت کہتے ہیں کہ صوبائی حکومت سے مشاورت کی جائے گی، جو وہ فیصلہ کریں گے اس حوالے سے ٹیلی فون کے بارے میں کیا آپ کے پاس ہے؟ قاضی صاحب جہاں تک فون بند کرنے کی ہے، ایک چیز تو رانا ثناء اللہ نے کل کنفرم کر دی تھی، جو جلوسوں کے روٹ ہیں ان روٹس کے اوپر تو جو چیمبرز ہیں ان کو افیکٹو بھی بنایا جائے گا، اور موبائل کمپنیوں سے بھی کہا جائے گا کہ اس ایریاز کے جو ٹاورز ہیں ان کو بند رکھا جائے تاکہ جو امن و امان ہے اس کو یقینی بنایا جا سکے۔ لیکن مجموعی طور پر جو پورے شہروں کا ہے اس حوالے سے رات گئے وزیر اعلیٰ نے تمام جو اہم شہر تھے ویڈیو لنک کے ذریعے کانفرنس سے خطاب بھی کیا اور انتظامات بھی پوچھے۔ اس حوالے سے جو خفیہ ادارے ہیں ان کی طرف سے ایک رپورٹ جاری کی جائے گی، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا جائے گا۔ لیکن ایک حیران کن جو چیز وہ یہ ہے اب کی بار، چونکہ حکیم اللہ محسود کی ہلاکت کے بعد چونکہ سیکیورٹی خدشات زیادہ ہیں، خاص طور پنجاب کو جس قسم کے تھریٹس ہیں، تو اس حوالے سے پنجاب حکومت کے پاس جو سیکیورٹی چیکنگ کے آلات ہیں ان کی کچھ قلت دیکھنے میں آئی، اور ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ بینکوں سے اس حوالے سے مدد لی گئی ہے، اور جو میٹل ڈیٹیکٹر اور اسکینر ہیں وہ 9ویں اور 10ویں محرم کے لیے بینکوں سے لیے جائیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ذیشان بخش آپ کا۔ کوشش کریں گے کوئٹہ میں بھی ہمارے نمائندے فرید اللہ سے ہمارا رابطہ اور اس حوالے سے جان سکے کہ وہاں پر خاص طور پر کیا انتظامات کیے۔ صاحب 2 دن بہت اہم ہوتے ہیں اور دعا کی جاتی ہے کہ 2 دن جو ہے وہ خیر و عافیت سے گزر جائے۔ کل بھی آپ نے دیکھا کہ امام بارگاہ میں کراچی میں دھماکے ہوئے ہیں۔ ایک تو دیکھیں ابھی ذیشان بات کر رہا تھا ابھی کہ یہ جو ہمارے پاس وسائل کی اب بینکوں سے ہم چلیں استعمال کریں، کچھ کریں، مگر ایک ہے خوف کی فضا، اور خاص طور پر ان دی بیک ڈراپ آف یہ جو اس کی حکیم اللہ محسود کی جو ہلاکت ہے اس کے بعد زیادہ ہو گیا، لیکن زیادہ جو کنسرن ہے وہ کوئٹہ کے ہمارے جو ہزارہ کے بھائی بہن بھائی ہیں وہاں پہ آپ کو پتہ ہے، اور کل بھی کچھ دھماکے کی باتیں ہو رہی تھی، چھوٹا موٹا تو چلتا ہی رہتا ہے، لیکن یہ ہم ان سے پوچھیں گے۔ اگر فرید اللہ ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں۔ فرید آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے۔ فرید کیا خاص انتظامات کیے گئے ہیں کوئٹہ میں؟ یہاں کی صوبائی حکومت نے جو آج اور کل جلوس نکالے جائیں گے، کیا فول پروف انتظامات ہیں یہاں پر؟ جی دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ گزشتہ سالوں کی نسبت جو موجودہ حکومت نے اس نے جو 10ویں کا محرم کا جلوس نکلے گا اس کے لیے خاص انتظامات کیے ہیں۔ کوئٹہ شہر میں 65 امام بارگاہیں ہیں اور 14 تکیے خانے ہیں، جن میں سے جو ہے 41 امام بارگاہوں اور تکیے خانوں کو حساس قرار دیا گیا ہے، جن میں سے 14 جو ہے 17 جو ہے انتہائی حساس قرار دیے گئے۔ اس سے کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نپٹنے کے لیے 7,000 جو ہے قانون نافذ کرنے والے ادارے، جن میں پولیس ہے، ایف سی ہے، بلوچستان کانسٹیبل ہے، ان کے اہلکار جو روٹ ہے پورا ان پہ لگائے جائیں گے، اور ساتھ ساتھ فوج کو ہائی الرٹ رکھا گیا ہے، اور جلوس کے جتنا بھی روٹ ہے اس پہ جو ہے فضائی نگرانی بھی کی جائے گی، خفیہ کیمرے بھی لگائے گئے۔ یہاں کی صوبائی حکومت نے موبائل فون پر پابندی کے حوالے سے کیا فیصلہ کیا ہے؟ جی صوبائی حکومت نے جو وزارت داخلہ ہے اس نے وفاق کو ایک مراسلہ لکھا ہے جس میں درخواست کی گئی ہے کہ 10ویں کا روز جو ہے یہ جو موبائل فون جام کیا جائے، تو اب تک وہاں سے کوئی رسمی فیصلہ نہیں آیا کہ کل یہ جام کیے جائیں گے یا نہیں کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی سمیت پورے ملک میں 9ویں اور 10ویں محرم کے حوالے سے سیکیورٹی کو ہائی الرٹ رکھا گیا ہے۔ پروگرام میں وقت ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ ہم بات کر رہے ہیں 9ویں اور 10ویں محرم میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کے حوالے سے۔ کلاسر صاحب اتنا زیادہ بجٹ ہم لوگ سیکیورٹی کے حوالے سے رکھتے ہیں، ابھی ذیشان ہمیں بتا رہے تھے کہ ہم ابھی بھی بینکوں سے ہمیں مدد لینا پڑ رہی ہے۔ یہ قاضی صاحب آپ کو بریک میں ٹھیک کہہ رہے تھے، آپ بھی مائنڈ نہ کیجیے گا کہ ذیشان بڑی اہم خبر میرا خیال ہے یہ شیئر کر رہے تھے کہ بینکوں کے حوالے سے کہ میٹل ڈیٹیکٹرز ان سے بارو کیا جا رہا ہو، میرا خیال ان سے ڈیٹیل ہمیں مزید لینی چاہیے تھی۔ آئی ایم سوری، میرا کچھ گلا ٹھیک نہیں ہے۔ موسم بدل رہا ہے نا، لگتا ہے موسم بدل رہا ہے۔ آئی ایم سوری،
तो उसमें इसमें जो अहम चीज़ जो आपने भी शाजिया बात की है, ये आपको याद होगा यहाँ पे एक ये शहीद मिलत सेक्रेटेरिएट है इस्लामाबाद में, उस पे आग लग गई थी और 3-4 मंजिला इमारत है। पूरे इस्लामाबाद में इनके पास वो नहीं थे, लैडर्स नहीं थे इनके पास जिसको वो कर सकते, जाके उनको रेस्क्यू कर सकते, आग को बुझा सकते थे 3rd फ्लोर पे। आपके लाहौर के ये अभी रिसेंट का वाक़या है, इन LDA प्लाजा में आग लगी थी, पूरे लाहौर में एक भी लैडर नहीं था, कुछ इंतजामात भी नहीं थे, उनको आप रेस्क्यू कर सकते हैं। और मुझे याद है यहाँ पे प्रॉपर्टी टैकून है, उन्होंने दी थी अपनी, वहाँ पे उनकी क्रेन आई थी, उसने आके कुछ आग बुझाने में मदद की थी। इन हुक्मरानों के लिए मुझे याद पड़ता है 3 बिलियन रुपीज़ की बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ ली गई थी शौकत अजीज़ साहब के दौर में, जनाब मुशर्रफ साहब के दौर में, और फिर ये जरदारी साहब, गिलानी साहब है, उनके दौर में इन्होंने 3 अरब रुपए के, ये पंजाब के जो हमारी रूलिंग लीड बैठी है, इनकी लास्ट ईयर तक जो फिगर थे वो तकरीबन इनके 1.5 समथिंग बिलियन रुपीज़ के सिक्योरिटी के एक्सपेंडिचर रूलिंग लीड पंजाब पे खर्च हो चुके हैं। उनके अपनी फैमिली के, उनके बच्चों के, उनके आपके सामने आते रहे 1200-1400 एलीट फोर्सेज है, वो उन्हीं के और उनके बच्चों और उनकी फैमिली पे वहाँ पे डिप्यूट हैं। ये इनकी प्रायोरिटीज़ हैं। अपने लिए पैसा निकालना हो तो मसला ही नहीं है, 3 अरब रुपए की बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ ले लो आप, नए यहाँ पे आप मेटल्स ले लें, आप डिटेक्टर्स ले लें, जो चाहें ले लें। यहाँ पे लोगों की ज़िंदगी का मसला है तो अभी जिशान से आपने सुन लिया, वो बैंकों के पास दे रहे हैं को भाई साहब ज़रा उधार दे दें, कल वापस कर देंगे। भाई आप इस तरह हुकूमतें चलाते हैं, आप इस तरीके से आप यहाँ पे गवर्नेंस करते हैं। हर दफा हम बड़ी बड़ी दावे करते हैं, बातें करते हैं काई साहब की सिक्योरिटी के खास इंतजाम की, लेकिन जब सुसाइड अटैक होता है, जब खुदकुश बमबार आता है, फिर आगे हर कोई वजीर यही बात करता है कि जितने मर्जी इंतजाम कर ले, खुदकुश बमबार को रोकना बहुत मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन सी बात है। एक शाहजहां मुझे बात बताएं, ये जो हमें बैठ के ये बताते हैं, इन पे एक तो इन पे खुद होते नहीं है, लिहाजा इनको पता ही नहीं है कि ये खुद का हमले होते कैसे, नंबर 1। दूसरी बात ये आपको याद होगा इसराइल में इतने इन्होंने यहाँ से आपको फ़लस्तीनियों ने जाके अटैक करने शुरू कर दिए थे फ़लस्तीन के अंदर, और इसी तरह खुद का हमले हुए थे, पाकिस्तान से भी पहले शुरू हुए थे वहाँ पे। उन्होंने नहीं रोक लिए, वहाँ पे उन्होंने मैनेज नहीं कर लिए, दुनिया ने मैनेज कर लिए। आप कभी भी दुनिया के बेहतरीन एयरपोर्ट्स पे जाएं, आपको कहीं पे कोई पुलिस वाला आर्म्ड नज़र नहीं आएगा, लेकिन अगर आप छोटी सी भी आपको एक्टिविटी करेंगे 1 सेकंड में आपको पकड़ेंगे। उन्होंने मॉडर्न टेक्नोलॉजी की मदद से उन्होंने इस टेररिज्म को बड़ी हद तक काबू में कर लिया है। ये बहाने हैं हमारे जैसे थर्ड वर्ल्ड एक चीज मैं अप्रिशिएट करना चाहता हूँ। देखें ये जो हमारे, जिन्हें मैं बावर्दी मजदूर कहता हूँ, जो हर नाके पे खड़े हैं जान हथेली पे रख के, जो है ठीक है इनकी तनख्वाहें बढ़ाई इन्होंने जो भी किया, लेकिन ये बेचारे खड़े होते हैं। अच्छा अभी आपको याद है हमने मेटल वो डिटेक्टर्स मंगाए थे बारूद वाले, हमने स्टोरी की थी, शायद आपको याद हो कि वो उधर से भी किसी ने 2 नंबर बेच दिए, हमने भी ले लिए, और हमने नहीं और रियासतों ने भी ले लिए। तो ये जो लोग हैं जो खड़े हैं, हम इनके लिए भी दुआ करते हैं, क्योंकि ये और ये खास तौर पे हमने आपको याद होगा कि इनकी नफ्सियाती कैफियत ऐसी, अगर ये किसी को रोके नाके पे तो रोकना चाहिए, क्योंकि वो बड़ी ही चार्ज और बड़ी ही अजीब कैफियत में होते हैं, और मेरे ख्याल में हमें उन्हें अप्रिशिएट करना चाहिए। ये लोग एक कॉलर ले लेते हैं कराची से। हम तो उनकी बात नहीं कर रहे काजी साहब, जी उनको तो कॉल, उनकी तो हम बात नहीं कर रहे, हम तो बात उस रूलिंग लीड की कर रहे हैं। एक नई फोर्स खड़ी की जा रही है पंजाब में, जिनकी सैलरी 75,000 रुपए होंगे, वो भी मैं किसी वक्त, मैं अगले ये हफ्ते आपके सामने उसकी भी डिटेल लाऊंगा कि उसके पीछे क्या फ्रॉड खेला जा रहा है। वो फोर्स भी इसलिए खड़ी की जा रही है ताकि रूलिंग लीड को प्रोटेक्ट करे, इनके बीवी बच्चों को प्रोटेक्ट करे। अब ये कोई बात बनती है कि बैंकों के पास जाके उनसे मेटल डिटेक्टर लिए जा रहे हैं, और पंजाब का मैं आपको हर दफ़ा आगे रिपीट करता हूँ, 700 अरब रुपया इन्होंने लिया है इसके NFC 1 साल में। अभी की बात कर रहा हूँ, 1 साल में इनको मिल रहा है 700 अरब रुपया। वो 700 रुपया किधर जाएगा? आप लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं कर सकते, सिक्योरिटी ठीक नहीं कर सकते, आप बैंकों से उधार मांग रहे हैं कि हमें मेटल डिटेक्टर दे दें, आपकी बड़ी मेहरबानी है। ये थोड़ा सा मुझे आपके लाहौर पे लगेगा, आपके लाहौर पे लगेगा, पहले भी वहीं लगा है। डेविल्स एडवोकेट जैसे देखें बात ये, कल हम बात करें, कल हम स्टोरी कर रहे होंगे, तालीम देखें सारे स्कूल टूटे हुए, वहाँ भी पैसे नहीं है, इधर भी पैसे नहीं है। मसला ये है क्लासा साहब कि ये कोई एक इशू तो है नहीं, आपने जो निज़ाम में मैशत वज़ा कर रखा है और जिसको आप कर रहे हैं, उसमें आपने कल भी बात हो रही थी कि जी टैक्स गरीब आदमी से लेना है, बड़े अमीर आदमी से नहीं लेना। ये जब तक बुनियादी ये कजी जो है इस मैशत में, उसे 7 से 8 या 8 साढ़े 8 लाख लोग टैक्स देते हैं, बाकी गरीब आदमी देता है, जिससे अब और लेंगे तो वो घरों से बाहर आ जाएगा। तो ये हर जगह पे थोड़े रहेंगे, हर जगह पे इनके पास फंड्स नहीं होंगे कि जब मैशत उस्तवार रहेगी टू बेनिफिट। इनके अपने पास फंड्स हैं, आप इनके कॉन्वॉय देखें, आप कभी इनके साथ गाड़ियां देखें, हट्टो बच्चों देखें, पुलिस इनकी हिफाजत पे है, रेंजर्स इनकी हिफाजत पे है, अपने इन्होंने गार्ड्स अलहदा रखे हुए हैं, और तमाम का तमाम, और इनसे टैक्स पूछ लें 5,000 रुपये टैक्स देंगे।
मैं आपको बिल्कुल ये ऑथेंटिक बता रहा हूँ, 1 करोड़ रुपए से ज्यादा पंजाब के हुक्मरान और उनकी फैमिली पे पैसे खर्च हुए उनकी सिक्योरिटी पे, और ये कहते हैं बैंकों को कह रहे हैं हमें मेटल डिटेक्टर दे दें कि हमने जाके किसी प्रोसेशन को प्रोटेक्ट करना है। ये आपकी पॉलिसी है। कॉलर है आसिफ। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्लासरा साहब और काजी साहब को बहुत बहुत सलाम जी जी। और बड़े अदब के साथ ये अर्ज करना चाहता हूँ सर कि आप लोग माशाल्लाह खराबियाँ इस माशरे की और हुकूमत की सारी हाईलाइट करते हैं, लेकिन सर इसके सलूशन भी बताइए। दूसरी बात ये है कि ये अभी कल प्रोग्राम मैंने देखा है ARY का इकरार का ये एंकर का प्रोग्राम हुआ है, जो पुलिस में जाली भर्ती ARY के लोगों को भर्ती किया उन्होंने सिटी पुलिस के अंदर, और वो सिक्योरिटी का इंतजाम है जो जिसको फुल प्रूफ कहते हैं, उसमें जाली भर्ती की एक DSP साहब ने। सही कह रहे हैं। ठीक है बहुत शुक्रिया आसिफ साहब ठीक कह रहे हैं। बात ये है कि आपकी ना कोई एक जिस्म है, अगर वो बीमार है तो उसका हर हिस्सा बीमारी, ये नहीं हो सकता कि कुछ इससे उसके सेहतमंद रहें, तो ये हर जगह असर जाता है। मैं तो इसलिए कहता हूँ निजामाती तब्दीली चाहिए, सिस्टमिक तब्दीली चाहिए इन सब चीज़ों को, और खास तौर पर पुलिस के इदारे में जितनी करप्शन की कहानी आती है ये खत्म होनी चाहिए। बल्कि करप्शन की आपके पास स्टोरी भी है। अच्छा शाजिया जी जो बात आसिफ साहब ने की है ना कि हम सोल्यूशन नहीं बताते, ये बहुत सारे लोग मुझे भी कहते हैं कि आप सोल्यूशन नहीं बताते, आप सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं चले जाते, आपको सबूत हैं तो आप केस लड़ें, अदालतों में जाएं, साबित करें। ये हमें बहुत सारी इस तरह की चीज़ें आती हैं, उनकी फ्रस्ट्रेशन समझ में आने वाली है। ये जहन में रखें, हम रिपोर्टर हैं, जर्नलिस्ट हैं, हमारा काम हाईलाइट करना है, हम रिफॉर्मर्स नहीं है, हम लीडर्स नहीं है, हम वजीर नहीं है कि हम सोल्यूशन दें। अगली बात, हम सोल्यूशन जो हम आपको बीमारी बता रहे हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, बीमारी आइडेंटिफाई हो जाती है तो डॉक्टर आपको दवाई दे देता है। ये जो कुछ हम बताते हैं ये इसी में ही सोल्यूशन होता है सारा का सारा। आप उसको हटा दें, जो रीज़न हम बता रहे हैं कि इस रीज़न की वजह से फलां फलां गलत काम आ रहे हैं, आप उस रीज़न को हटा देंगे, वो सोल्यूशन है। इसलिए उनकी बात ठीक है कि ठीक है, लेकिन हमारा काम ये नहीं है कि हम सोल्यूशन दें। हमारा काम है ग्रे एरियाज हैं, इरेगुलरिटीज हैं, इनएफिशिएंसीज हैं, उनको हाईलाइट करना। कुछ और इदारे हैं उनका काम है वो सोल्यूशन ढूंढें, उनका काम है उसको आके बेहतर करें चीज़ें। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं, करप्शन से जुड़ी खबर करते हैं। काजी साहब, इमरान खान कहते हैं कि अवाम ने मुझे जो वोट था वो करप्शन के खात्मे के लिए दिया। जो कल 3 वज़रा फारिग किए गए, तहरीक इंसाफ का एक जाली डिग्री पर हुआ, कौमी वतन पार्टी के जो थे 2 करप्शन के इल्जाम में फारिग हुए। एक अप्रिशिएट तो उनको किया जाए इस इकदाम पे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन देखिए बात ये है, करप्शन के बारे में 2 नजरियात, एक बड़ा पॉपुलर है, एक बड़ा अनपॉपुलर। और आज मैं क्लास साहब को ये कहना चाहता हूँ कि मैं एक अनपॉपुलर स्टैंस लेना चाहता हूँ। वो ये कि एक तो स्टैंस ये कि हमारी हर बुराई की जड़ जो है वो करप्शन है। मेरा नहीं ख्याल, मैं ये समझता हूँ कि करप्शन एक लाजमा है, एक लाजमी नतीजा है एक खास निज़ाम का। ये आउटकम है, ये एक पूरा ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का सिस्टम है। मुझे भले आप सिनिक कह लें, ऊपर से लेकर नीचे तक, इवन इस ग्लोब पर आप देखिए। मैं मिसाल देता हूँ, मिसाल के तौर पे किक बैक्स हैं, इस पर हम स्टोरी करेंगे कुछ दिनों में कि किक बैक्स कैसे लीगल कर दी। यानी एक मुल्क ने दूसरे मुल्क से सौदा किया और 2 नंबर कीमतें लगाई, उन्होंने 20% रखे हुए पैसे कि जो वहाँ नुमाइंदा बैठा हुआ है ब्यूरोक्रेसी का या पॉलिटिकल, उसके पैसे फौरन जो है वो चले जाएंगे कहाँ, स्विट्जरलैंड में। इस वक्त पूरे वेस्ट का जो निज़ाम है वो 2 नंबर पैसे और काले धन का कारोबार, $32 ट्रिलियन वहाँ काले धन के पड़े हुए हैं। काले धन और फाइनेंस कैपिटल के जरिए ये रियासतों को कंट्रोल करते हैं। अब आप मुझे बताएं कि यहाँ पे अभी ये एक स्टोरी का हवाला दे रहे थे कि एक चैनल के लोग जाके भर्ती हो गए पैसे देके। अब मसला ये है कि ये सिस्टम की खराबी, ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, ये एक मुनज़्ज़म जुर्म है। लिहाजा इसको अगर कोई हमारा लीडर खत्म करना चाहता है, और तारीख में ऐसी कोशिशें हुई हैं और बराबर, लेकिन ऐसी मिसालें बड़ी कम मिली हैं क्लासा साहब के, इस तरह मुजरा को फारिग किया गया पार्टी लीडरान की जानिब से। ये 1942 की जो एक गाड़ी बनी हुई है ना, इसमें आप पुर्जे डाल के इसको ना चलाएं, इसके लिए नई गाड़ी चाहिए। ये इस तरह की मिसाल हमें जुनैजो साहब के दौर में मिली थी। ऑफ कोर्स के PTI को और इमरान खान साहब को इस पर अप्रिशिएट करना चाहिए कि इस तरह की रिपोर्ट्स आने के बाद उन्होंने कुछ स्टेप्स लिए हैं। उन जुनैजो साहब के दौर में कुछ वज़रा को, मेरा ख्याल है पहली और आखिरी दफ़ा हमने सुना था कि उनको भी फारिग किया गया था, कुछ कंप्लेंट्स आई थी। अब हम देख रहे हैं कि ये जो नया सिस्टम है उसके तहत इमरान खान ने अपने जो वज़रा हैं या उनके अलाइज पार्टीज़ हैं उनके वज़रा को फारिग किया है। ये चीज़ बहुत बड़े बुरे तरीके से यहाँ पे, और इस पे कल जो एक ट्वीट किया है नवाज लीग साहब के एक इंतहाई उनके करीबी फैमिली मेंबर ने, वो बड़ा इंटरेस्टिंग था। उन्होंने कहा जी ये तो इमरान खान की पार्टी के लोग करप्ट निकले, हमें देखें हम बड़े साफ हैं, हमारा कोई वजीर इन्वॉल्व नहीं है। मैंने कहा हुजूर इसलिए आपका कोई वजीर इन्वॉल्व नहीं है कि आप कभी करप्शन की स्टोरीज को सीरियस लेते नहीं है। हमने नंदीपुर प्रोजेक्ट की
آپ بہادر ہی نہیں کرتے. آپ کے نزدیک سارے دھلے ہوئے فرشتے ہیں, آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے جناب. سارے ایماندار دنیا کے نیک ترین لوگ تو آپ کی پارٹی میں آ گئے ہیں. آپ کو کیا ضرورت ہے کسی وزیر کی کرپشن پہ, اس کی انیفیشنسی پہ آپ ایکشن لیں. یہ جو بھوک مکا والا سسٹم چلایا ہوا ہے نا, یہ ہم نے پیپلز پارٹی دور میں دیکھا. ان کے دور میں یہ زیادہ چیزیں ہیں کہ اپنے لوگوں کو کچھ نہیں کرنا. اس سے پہلے شوکت عزیز صاحب اور ہم نے مشرف صاحب کو دیکھا, ان کے بھی اسکینڈل آتے رہے. انہوں نے کہا نہیں یہ اپنا بندہ ہے, پیٹی بھائی ہے, اس کو کچھ نہیں کہنا. اگر آج ہم نے اس سے استعفیٰ لے لیا تو کل کو پھر شوکت عزیز اور یہ جناب مشرف کو بھی استعفیٰ دینا پڑے گا اپنی کسی نہ کسی ایکٹ آف امیشن کمیشن سے. اس کے بعد زرداری صاحب نے کہا کہ اگر میں نے استعفے لے لیے اپنے وزیروں سے تو کل کو میرے اوپر بھی $60 ملین کا کیس چلا, پھر مجھے استعفیٰ دینا پڑے گا. گیلانی صاحب نے کہا اگر میں نے استعفے ان سے مانگ لیے تو میرے اوپر بھی 2-4 کیسز نیب میں چل رہے ہیں, پھر اس کا مطلب میں بھی استعفیٰ دوں وزیر اعظم سے. لیڈر پہ کرتا ہے. اگر لیڈر کرپٹ نہیں ہوگا, میرا یہ خیال ہے, لیڈر کرپٹ نہیں ہوگا, اس کی ٹیم چاہے کتنی بھی ان کی انیفیشینٹ ہے, اس کو کمپیریٹیولی بہتر چلایا جا سکتا ہے کمپیریٹیولی. اب یہ ہوگا تھوڑا سا, یہ باز پھر بھی نہیں آئیں گے. یہ میں آپ کو بتا دوں, ان کا خوف رکھنا اپنی جگہ پہ. یہ منسٹر صاحبان باز پھر بھی نہیں آئیں گے, 2-4 پھر بھی اسی طریقے سے ایزی لوڈ کرتے رہیں گے, مال پانے کھاتے رہیں گے. اگر ان وزیروں کے اس میں سے نکل جائے کرپشن, جو بات ہم کل بھی کہہ رہے تھے, عامر متین صاحب جب ہمارے ساتھ ہیں, لوکل باڈیز کو ہم رو رہے تھے, لوکل گورنمنٹس کو, بلکہ ہمیں لوکل باڈیز نہیں کہنا چاہیے, لوکل گورنمنٹس ان کو کہنا چاہیے. اس وقت بھی یہی رونا رو رہے تھے کہ اگر یہ ایم این ایز ہیں, ان کو 1-1 کروڑ روپیہ نکال دیا جائے جو ان کو کرپشن کا ملتا ہے کہ آپ کا بھتہ ہے پورے سال کا, تو یہ کیا کرنے آئیں گے؟ یہ تو پھر ایم این ایز نہیں بنیں گے, یہ ایم پیز نہیں بنیں گے. یہ پاور کا نشہ ہے, یہ پیسے کا نشہ ہے, یہ نشہ تو ان کو تنگ کرتا ہے, اور یہ لڑتے رہیں گے, اپنی پارٹی سے بھی لڑتے رہیں گے, اور مار دھاڑ بھی کرتے رہیں گے. بالکل, بریک پر جانے سے پہلے وہ جو ان کا اتحاد مخلوط حکومت خطرے میں پڑی ہے, پیپلز پارٹی سے انہوں نے رابطہ کیا, بھی رابطے کر رہے ہیں, کہیں اور بھی رابطے کر رہے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ یہ ٹھیک ہے, ریموول بڑی اچھی بات ہے, وی اپریشیٹ. کم از کم انہوں نے ایک پریسیڈنٹ کو سیٹ کر دیا. لیکن کچھ دن پہلے آپ کو پتا ہے کہ استعفیٰ لیا چیف منسٹر پنجاب نے بھی, اپنے ہیلتھ منسٹر اس سے بھی لیا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ ونڈو ڈریسنگ سے کام نہیں چلے گا, بڑی اوور ہالنگ چاہیے. صحیح, ایسی تبدیلیاں آنی چاہیے. ناظرین, پروگرام میں وقت ایک بریک کا, بریک کے بعد واپس آئیں گے, کچھ مزید اہم خبریں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. لاہور سے کالر ہیں رفیق. ہیلو. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی کلاسرا صاحب. جی سن رہے ہیں, جی بولیے. کلاسرا صاحب, یہ I-15 کے لیے میں نے آپ سے ایک خط لکھا تھا. حاجی رفیق بول رہا ہوں. جی بولیے, سن رہے ہیں کلاسرا صاحب. ہاں, 2005 میں یہ I-15 سیکٹر شروع کیا تھا CDA نے. اس میں میں 12 لاکھ روپیہ جمع کرا چکا ہوں 2008 تک. ابھی تک وہاں کوئی نشان نہیں ہے سیکٹر کا. جب ہم پیسوں کی واپسی پہ جاتے ہیں کہتے ہیں 50,000 چھوڑ دیں, باقی پیسے لے لیں, اور 800 سے 1,000 آج بھی کیو میں ہے. آپ کی باری شاید 1-2 سال بعد ریٹرن کی آ جائے. اس کے فوراً بعد اسٹیٹ ایجنسیوں کے ہمیں فون آتے ہیں کہ آپ 3 لاکھ روپے چھوڑ دیں, اپنی اماؤنٹ پہ باقی لے لیں. تو وہ یہ اسٹیٹ ایجنسیوں سے یہ CDA کا عملہ دلا ہوا ہے ریفنڈ کے لیے بھی. تو کائنڈلی اس پہ تھوڑا سا آپ ریسرچ کر کے کچھ ہماری مدد کریں. بہت شکریہ رفیق آپ کا. جی کلاسر صاحب. یہ رفیق صاحب نے کوئی ایک ان کی کہانی نہیں ہے. میں خود بھی, ہم نے کوئی اپلائی کیا تھا CDA کے لیے, 12 لاکھ روپے ہم بھی پھنسوا چکے ہیں پچھلے 5-6 سالوں سے, لٹا کے کھا پی کے. وہ تو مجھے کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کچھ کریں. میں خود بھی, میرے جیسے اور بہت سارے دوستوں کے پیسے جو ہیں ہم لٹ چکے ہیں, اور ہم تو کسی کو کہنے کے قابل نہیں ہے. میری بیوی مجھ سے یہ لڑتی رہتی ہے کہ تو اچھا صافی ہے, خود لٹا کے گھر آ جاتا ہے, تو کسی کے پاس جا کے کہہ نہیں سکتا. یہ میں آپ کو ٹی وی پہ کہہ رہا ہوں, 3-4 اسکیموں میں لٹے ہیں. جب آئے اسلام آباد, کوئی کمیٹیاں ڈالیں, کوئی بچتے کی, کوئی تنخواہوں میں سے پیسے گزارے, کوئی اس بیچاری نے اپنی تنخواہ میں سے گزارے, کچھ میں نے ادھر ادھر سے کر. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ابھی انہوں نے اسکیم لی تھی یہاں پہ, یہ پارک انکلیو شروع کیا تھا. ہم بڑے خوش ہوئے کہ چلیں کوئی پیسے بچت ہوئی ہے, تھوڑی سی اس میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں. انہوں نے آ کے انویسٹمنٹ کی, ساتھ ایک اور پراپرٹی ٹیکون ہے, اسلام آباد کے نام لیتے ہوئے ڈر لگتا ہے. انہوں نے ان کے کمپیریزن انہوں نے شروع کر دی. انہوں نے 1 کروڑ 20 لاکھ روپے قیمت رکھی, انہوں نے 60 لاکھ روپے رکھ لی. مقصد ان کی اسکیم کو کامیاب بنوانا تھا. وہ اربوں روپے کما کے یہ اسکیم بند ہو گئی. 4 ارب روپیہ CDA کھا پی کے انہوں نے کسی اور کھاتے میں ڈال دیا ہے.
अच्छा, इन्होंने अपने इनकी ब्यूरोक्रेसी को दाद दें, सीडीए की, डीएमजी जो माफिया है, ऐसे मैं इन पे बात नहीं करता, बाज़ दोस्त नाराज भी होते हैं। 60 अफसरों ने फैसल साले हयात के दौर में उन्होंने डेपुटेशन करवा ली थी सीडीए में, और 60 के साथ ने I8 में प्लाट्स लिए हैं जिनकी कीमतें 5 से 10 करोड़ रुपए हैं। अच्छा। बनवाए हैं, उनके घर जाके देखें, 3 आए हैं, 2-2 साल यहाँ पे डेपुटेशन पे रहे हैं, प्लाट्स लिए हैं, ले और अपने प्लाट्स उसमें लिए हैं जो पहले से यहाँ पे वो था डेवलप, ये सेक्टर था। I8 सबसे बड़ा अच्छा सेक्टर समझा जाता है, 0 पॉइंट के बिल्कुल साथ है। वहाँ पे बाकायदा बस स्टैंड था, बस स्टैंड को लेवल कराया गया। उन बड़े बड़े अफसरान ने वहाँ पे 60 प्लाट लिए, किसी ने चैलेंज किया। अच्छा, ये स्कैंडल्स भी आप हाईलाइट कर चुके हैं, सीडीए की जो करप्शन, हेर फेर। या सीडीए का कोई एक स्कैंडल है, मैंने उस दिन ये आपके सामने रिपोर्ट शेयर की थी कि सीडीए के जो हैं 24 इंक्वायरीज का जो हमने ये एक स्टोरी शेयर की, जिसमें कहते हैं कि हम इन्वेस्टिगेशन तो कर रहे हैं लेकिन करप्शन नहीं हुई। मुझे कल एक सोर्स ने बताया, उसने कहा हुजूर आपको किसने कहा 24 के करीब इंक्वायरीज है? मैं कि फिर उसने कहा 1800 हैं, 1800 के करीब इंक्वायरी चल रही है सीडीए की। इन सीडीए मुलाजमीन का, इनके बॉसेस का, इनके मेंबरान का एक ही काम है कि बैठो और अपने लिए कितना माल कमा सकते हो। अभी मुझे एक सोर्स ने एक और बात बताई, बात चल निकले तो सुन लें। उन्होंने कहा सीडीए के पास टोटल इस्लामाबाद में जो बचा के प्लाट्स कमर्शियल बचे हुए 60 हैं। अच्छा। उनका नीलामी होने वाले, उसके बाद सीडीए खुद नीलाम होने वाला है। ये खाएं पिएंगे, माल कमाएंगे, अपने पैसे कमाएंगे। सीडीए के मुलाजमीन के लिए, इनके पास तनख्वाहों के लिए पैसे नहीं है। सीडीए ने आखिरी सेक्टर जो डेवलप किया था, इनके E11 देख लें, E12 देख लें, D12 देख लें, अपने अपने मुलाजमीन के हिस्से रखे हुए हैं। इतनी बड़ी करप्शन की दास्तानें हैं, कहानियां हैं। अब ये उन्होंने बात कह दी तो मेरा ख्याल बात से बात निकल आई। हम तो खुद डूब चुके हैं सर, बल्कि हमारे तो अपने पैसे डूब गए हैं। अब इस पर आसिफ साहब को कहां से निकलवा के? रफीक साहब आए थे, I-15 रफीक साहब, सॉरी I-15, इस पे हम एक बात करेंगे। और कैसे आपकी खबरों की तरफ आते हैं? हाँ जी, ओबामा की मकबूलियत को क्या हो गया? अच्छा, इसमें मैंने ये खबर तो आई थी एक दिन पहले, तो मैं इस पे 39% उनकी रेटिंग होगी है, जो कि बुश के बराबर होगी। बुश बड़ा अनपॉपुलर थे जब वो गए थे, और जब ये आए थे जो 84% रेटिंग थी, ये दूसरे मुल्कों में जाके खिताब किया करते थे, प्राग में जलसायाम से खिताब कर रहे थे। अब सवाल ये है कि इनकी रेटिंग है वो किस, ये क्या एक फर्द की रेटिंग है? एक शख्स है जिसे लोग पसंद करते थे, अब नापसंद करते हैं। ये 8 सालों में, या जो भी 5-6 साल गुजरे हैं उनके दो टर्म्स में, हुआ क्या है? बात यह है कि ये उनका लोगों का मिसट्रस्ट एक शख्स से नहीं है, उन इंस्टीट्यूशन से है जिनको रिप्रेजेंट पॉलिसियों पर उनकी। अच्छा, अब मसला क्या है? ये अब मैं उन डिटेल में नहीं जाता कि 39% जो हैं ये लोग। अब सवाल क्लास साहब ये है, मैं आज देख रहा था कि एक सवाल आता है कि एंटी अमेरिकनिज्म इतना ज्यादा क्यों हो रहा है। अब तो उनके अपने अंदर लोग जब एंटी अमेरिकनिज्म पाकिस्तान में कहते हैं तो हम अमेरिकी अवाम की बात तो नहीं करते, हम अमेरिकी रूलिंग क्लास की बात करते हैं। अवाम से क्या लेना देना, वो तो हमारी तरह बेचारे जूते खा रहे हैं जैसे यहाँ अवाम का जो अशर हो रहा है जो इस सारे निजाम में। अब सवाल ये है कि मैं ये देखता हूं कि ये जो क्रिटिक्स हैं, जब भी हम एंटी अमेरिकनिज्म की बात करते हैं तो एकदम कहते हैं ये तो तालिबान आ गए। भाई नोम चॉम्स्की तालिबान है, जो एरिक मार्गलिस तालिबान है, ये मैं उन बड़े जयद लोगों का नाम ले रहा हूं कि जो इन पॉलिसियों के बड़े क्रिटिकल है। नाम चॉम्स्की तो बहुत बड़ा नाम है। इसी तरह शुमिस मिलने है, इसी तरीके से जो है वो जॉर्ज मोबियो है, जो तमाम इनके अखबारों में जिन्हें लिखने का मौका मिल जाता है। तो आखिर इन्होंने किया क्या है लोगों के साथ कि अपने इनके मुल्क में 10% लोग इनकी पार्लिमान जो है या कांग्रेस जो है उसको वो अप्रूव कर रहे हैं। तो यहां पे एक जो प्रॉब्लम आ रहा है वो ये कि जब हम अमेरिका की पॉलिसी के बारे में क्रिटिकल होते हैं तो हमें बताया जाता है ये तो भाई तालिबान तो उनके अपने इत्तेहादी थे, वो उनके माजी में इत्तेहादी रहे, गिरने की ये वजह मुमकिन है कल फिर उनके इत्तेहादी बन जाए। ये मकबूलियत करने की वजह वहां की बेरोजगारी है। वहां पे ओबामा केयर जो आई है, आज इसी सर्वे में लिखा हुआ है कि ओबामा केयर का कितना नाम था, सिर्फ 19% अमेरिकियों का ख्याल है कि हमें सेहत की सहूलियत मिलेगी। अब यही नहीं, बाकी निजाम जो उन्होंने दुनिया में राइज कर रखा है, वहां आपको सेहत नहीं मिलेगी, वहां आप मेटल डिटेक्टर जो है बैंकों से लिया करेंगे अंडर दिस इकोनॉमिक सेटअप। तो बेसिकली ये वो पॉलिसीज हैं जो सिर्फ वो अपने मुल्क के अंदर ही उनकी रूलिंग एलीट अनपॉपुलर नहीं हो रही। आप उनके अपना इलेक्टोरेट देख लें, और अब होगा क्या कि अब ओबामा हारेगा, डेमोक्रेट्स हार जाएंगे, तो ज्यादा जो रेड नेक और ज्यादा जो मिलिटेंट लास्ट टर्म में जब उनकी चल रही थी इलेक्शन से पहले, पिछले साल से पहले, तब भी ऐसे रिपोर्ट्स आई थी और कहा गया था कि अगले साल जो अगले इंतखाबात नहीं जीतेंगे, मकबूलियत कम हो गया या डेमोक्रेटिक। आखिरी बात कंक्लूड करता हूं, क्योंकि अमेरिका के सदर को अमेरिका के अवाम इलेक्ट नहीं करते, इलेक्टोरल कॉलेज इलेक्ट करता है, तो लिहाजा वो आपस में ये चेंजेस करते रहेंगे। तो मेरे ख्याल में हमें ये डिस्टिंक्शन जरूर करनी चाहिए कि जब हम अमेरिका के लिए क्रिटिकल होते हैं तो वो सिर्फ तालिबान नहीं होते, बल्कि बड़ा सीरियस एक एकेडेमिया है, एक बड़े दानिश्वरों का तबका है जो कह रहा है कि सारे अजाब की वजह ये खुद है। सही। क्लास साहब आप इस पर कमेंट करेंगे या आगे बढ़े? मेरा ख्याल है आगे बढ़ते हैं। अब इस पे ये वो लाख भी अपनी कौम का जो भी हूँ
ان کے حالات زندگی, ان کا لیونگ سٹائل, ان کی ایڈوانسمنٹ ہم سے ہزاروں سال آگے ہیں. اب اس پہ کیا ہم کامنٹ کریں؟ وہ کیا کہتے ہیں, کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ, کہاں پہ ان کی, لیکن ان کے عوام ہمارے ساتھ کمپیئر نہیں کرتے نا. ان کے عوام پاکستان یا روانڈا کے عوام سے کمپیئر نہیں کرتے. وہ دیکھتے ہیں کہ ہم 10 سال پہلے کہاں تھے اور اب کہاں ہیں. وہ جہاں بھی ہیں قاضی صاحب, وہ اچھے ہیں, برے ہیں, ظالم ہیں, وہ ڈکٹیٹر ہیں, وہ ان پاپولر ہیں, اپنے عوام کے آگے وہ جواب دیں. ان کی زندگی سیکیور کرنے کے لیے وہ کسی حد تک چلے جاتے ہیں. ابھی آپ نے خود ہی سنا یہ ذیشان سے, ہم بینکوں سے مانگ رہے ہیں کہ بھائی صاحب ایک دن کے لیے ڈیٹیکٹر دے دو. ہماری تو یہ اوقات ہے کیا آپ بیٹھ کے وہ امریکن کو بھی $3 بلین ڈیلی مانگتے ہیں, 3 ارب ڈالر ڈیلی مانگتے ہیں امریکہ اپنی ریاست کو چلانے کے لیے. ایک ہی حالت ہے. خلاصہ صاحب کل ہم نے خبر دی تھی وزارت داخلہ میں جو نادر افسران کی جو خبر تھی, اس پہ ایکشن کیا لیا ہے؟ اب ایکشن یہ لیا ہے وزارت داخلہ, آپ کو پتہ ہے پھر یہ وزارت داخلہ ہے, منہ زور گھوڑا ہے, جو چاہے اور جو کام کرنے والے ہیں وہ نہیں کریں گے. انہوں نے کل جو ہی ہم نے یہاں پہ سٹوری بریک کی اور رولا مچ گیا, انہوں نے کہا جی پہلے یہ پتہ کریں خبر لیک کس نے کی, مخبر کو تلاش کیا. جیسے اس مخبر کو تلاش کیا جا رہا ہے جس نے مجھے خبر دی ہے. یہ لیول ہے اس ملک کی بیوروکریسی کا, اور جو وہاں پہ افسران بیٹھے ہیں اور اس کے مطلب چودھری نثار علی خان صاحب سے کہتے ہیں انڈر دا سکائی کسی بات پہ گفتگو کروا لیں. ان سے زیادہ ذہین آدمی کوئی نہیں ہے, ان سے زیادہ سمجھدار نہیں. آج کل تو ویسے پاکستان کے وزیر اعظم بنے پھرتے ہیں, ان کے پاس ٹائم. اب اس بات پہ ایک دو دوست ناراض ہیں وزارت داخلہ میں, آپ نے یہ خبر کیوں کی کہ 150 پاکستان کے پولیس افسران اہلکاروں نے جانا تھا UN مشن پہ, 27 اکتوبر آخری ڈیٹ تھی, اور ان کے پاس ٹائم ہی نہیں تھا وزارت داخلہ کے پاس, نہ چودھری نثار علی خان صاحب کے پاس, کہ ان کی فائلیں کلیئر کرتے, اور 150 پولیس والے ہمارے باہر نہیں جا سکے. وہ فوراً ریزرو واک اٹھ گیا. اس پہ ناراضگی ہوئی مجھ سے. اب دوسری ناراضگی انہوں نے کہا جی آپ نے یہ سٹوری کیوں کر دی کہ چیئرمین نادرا کو, آپ ان سے پوچھ کے سٹوریز کر لیا کریں کلاشا صاحب, ناراض نہیں ہوگی. وہی کرتے ہیں, پوچھ کے کرتے ہیں ان سے ورژن لے کے کرتے ہیں نا. یہ جنرل ضیاء والا دور واپس آ رہا ہے کہ ان کے پاس اخبار لے جایا کریں کہ حضور ذرا اجازت دیں کہ یہ خبر آج چھپ سکتی ہے, چل سکتی ہے, نہیں چل سکتی. اب اس چیز پہ ناراض ہو گئے کہ آپ نے خبر کیوں دی کہ چیئرمین نادرا اور ان کی ٹیم نے سری لنکا جانا تھا, $5.5 ملین کا انہوں نے کنٹریکٹ سائن کرنا تھا, 12 تاریخ کو بھیجنا تھا. انہوں نے کہا جی چودھری نثار علی خان صاحب نے بین لگایا ہوا ہے کہ ہم نے پیسے بچانے کے, کوئی افسر بیرون ملک نہیں جائے گا, اور 12 لاکھ روپے بچانے کے لیے انہوں نے 60 کروڑ روپے کا اپنا وہ کنٹریکٹ جانے دیا ہے. اب اس مخبر کی یہ تلاش ہے کہ کون وہ مخبر ہے جس نے مجھے خبر دی ہے. اب دیکھتے ہیں مخبر ملتا ہے نہیں ملتا. اگر نہ ملے تو چودھری صاحب مجھے خود فون کر لیں, میں خود ان کو بتا دوں گا جی کون مخبر تھا اور کیسے میرے تک خبر پہنچی ہے. مطلب عجیب قسم کے ان کے رویے ہیں. اپائے نہیں کرے کہ دوبارہ سے لوگوں کو بھیج دیا جائے, یہ پیسے بچا لیے جائیں, کوئی ایسی بات نہیں. ابھی فی الحال مخبر کی تلاش میں ہے, وہ ریئیکشن ہے, وہ غصہ ہے, وہ غصہ ہے, بہت زیادہ غصہ انٹیریئر منسٹری میں. جو میرے وہاں پہ ان کے کچھ سورسز نے بتایا, انہوں نے کہا جناب وہاں پوری بیوروکریسی ہل کے بیٹھی ہے, خبر نکلی کیسے ہے, یہ سٹوری گئی کیسے ہے. ان کو یہ خیال نہیں آتا کہ بھائی میرے آپ ان کو NOC دیں, آپ کا 60 کروڑ روپے کا کنٹریکٹ آپ کے ہاتھ سے نکلا جا رہا ہے, NOC نہیں دے رہے, اور بیٹھ کے آپ نے کہا ذرا چیک کریں, وہ آپ مخبر تلاش کر دیکھتے ہیں جی مل جائے گا بہت جلد مخبر, میری سٹوری بند ہو جائے گی, بے روزگار ہو جاؤں گا میں بھی. پروگرام میں ناظرین وقت ایک بریک کا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. کلاسز یہ کیا معاملہ ہے کہ 4 ماہ گزر گئے, انتخابی پٹیشنز پر ابھی تک فیصلے نہیں آ سکے ہیں, الیکشن ٹریبیونل سے بھی عوام جو مایوس ہو گئے ہیں. میرے دوست تھے ڈاکٹر شیر افغان نیازی صاحب, بڑی میری دوستی سے, ان سے بڑا تعلق تھا, اللہ ان کو جنت میں جگہ دے. وہ 5 سال تک پٹیشن لے کے پھرتے رہے یہاں پہ الیکشن ٹریبیونل میں کہ میرے جناب میرے ساتھ دھاندلی ہوئی تو مجھے فیصلہ دیں. وہ بیچارے قبر میں جا لیٹے ہیں, فیصلہ آج تک نہیں ہوا. 5 سال گزر گئے, 7 سال ہونے والے ہیں. اب ہمیں بتایا گیا تھا الیکشن کمیشنر جو بزرگار بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ, بوڑھے, ایک اولڈ ہوم ہم نے بنایا ہوا ہے وہاں پہ الیکشن کمیشن میں, انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ہم نے نئے لاز بنا دیے جس کے تحت 120 دنوں میں ان الیکشن پٹیشنز پہ فیصلے ہوں گے. تو میری کل اسحاق حقوانی صاحب سے بات ہو رہی تھی, میں کہا حضور آپ نے بھی کوئی پٹیشن ڈالی ہوئی تو آپ کا فیصلہ ہوا, آئی ہوپ کہ کوئی فیصلہ ہو گیا ہوگا. تو انہوں نے جو کہانی سنائی, میرا خیال ہے ہمارے ساتھ لائن پہ ذرا اسحاق حقوانی صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کہ انہوں نے جو پٹیشن فائل کی تھی کیا اس کا 120 دنوں میں فیصلہ ہوگا. حقوانی صاحب آپ کی پٹیشن کا فیصلہ ہو گیا ہے؟ جی حقوانی صاحب. جی السلام علیکم کلاس صاحب, میں نے تو عرض کیا اصول کی بات کی کہ میں نے پٹیشن نہیں کی, مگر ہمارے بہت سارے دوستوں نے, پارٹی کے اہلکاروں نے وہاں پر پٹیشن کی. اور جب ہم الیکشن کمشنر صاحب کو ملنے گئے عمران خان کی قیادت میں, تو یہ انہوں نے ہمیں بڑا باغ دول پہ کہا کہ اس دفعہ
ہم نے نیا قانون بنایا ہے 120 دن کے اندر فیصلے ہوں گے. ہم نے کہا جی یہ ذرا ممکن نہیں ہے کیونکہ ہمارا پاس تو یہی کہتا ہے. تو سیکرٹری صاحب بھی تھے, انہوں نے کہا نہیں جی نہیں, ہم یہ کر کے دکھائیں گے, آپ کو نظر آ جائے گا. تو آپ اندازہ کریں کہ ان کی جو میعاد تھی 120 دن کی, یہ نومبر کے دوسرے ہفتے میں ختم ہو جاتی ہے. آج انشاءاللہ تیسرا ہفتہ شروع ہونے والا ہے اور نومبر کا, اور بہت سارے کیسز میں ایبینیشو مطلب ایک اس کی وہ پڑتال بھی نہیں ہوئی, جواب دعوے بھی لوگوں نے ابھی تک جمع نہیں کیے. لوگوں نے اپنے وکیلوں کو حج پہ بھیج دیا اور وہ 2 مہینے کی وہاں پر ایڈجرمنٹ لے گئے. سارا الیکشن کمیشن ججوں سے بھرا ہوا ہے اور باقی جو اہلکار ہیں وہ سب اپنا 3 دفعہ اپنی ایکسٹینشنیں کرا چکے ہیں کہ ہم بڑے قابل آدمی ہیں, آپ قابل لوگ ہیں, ہم جہاں بیٹھیں گے تو یہ کام چلے گا. یہ سارے کے سارے تنخواہ دار لوگ ہیں. جی خقوانی صاحب, آپ نے کہا کہ آپ نے پٹیشن فائل نہیں کی تھی, آپ کے پاس وکیل کے پیسے نہیں تھے, یا آپ کو اپنی پٹیشن کے انجام کا پتہ تھا کہ الٹیمیٹلی 5 سال ہی لگنے, تو کیا فائدہ, پیسے بھی کریں لگائیں اور ذلیل بھی ہوں, آپ نے کیوں نہیں پٹیشن کی؟ میں پٹیشن اس لیے نہیں کی کہ جناب میں نے ان کے جب رویہ دیکھا نا کہ اگر انہوں نے ساروں نے مل کے میرے سامنے, میرے جو الیکشن کمیشن کے 3 جج صاحبان تھے جنہوں نے میرا ایک آرڈر لکھایا, ان کا سپیکنگ آرڈر اور تھا, جب لکھ کے دوسرے دن کاپی لینے گیا تو انہوں نے آرڈر چینج کر دیا. میں نے کہا جہاں یہ حالت ہے, انہی کے اپوائنٹڈ ریٹائرڈ جج. خقوانی صاحب لاسٹلی مجھے میرے ذرائع نے بتایا تھا, آپ ذرا تھوڑا آج کھل کے بات کاری دیں, آپ کو اور جہانگیر ترین صاحب کو پیشکش بھی ہوئی تھی کہ جناب کے کچھ مال پانی لگائیں تو فیصلہ آپ کے حق میں بھی ہو سکتا ہے, کچھ اس طرح کی پیشکش ہوئی تھی آپ کو؟ ہنسے نہیں, جواب دیں خقوانی صاحب, جواب دیں, قوم سن رہی ہے آپ کو. نہیں جی, میں لوگ ہوئی تھی پیشکش آپ کو اس طرح کی؟ وہ ایسے لوگ باتیں کرتے رہتے ہیں, اب پتہ نہیں اس کا پیچھے کون تھا, کیا محرکات تھے. نہیں, آپ سے کسی نے کہا, مطلب پیشکش ہوئی تھی, کسی نے اپروچ کیا خقوانی صاحب؟ میں عرض کر رہا ہوں ابھی اس کو کیا آپ وہ چھوڑیں اس کو, وہ یہ ایسے یس نو کرنے میں خقوانی صاحب بس یہ بتا دیں کہ پیشکش ہوئی یا نہیں ہوئی. خقوانی صاحب یس اور نو میں آنسر کر دیں. یس نو میں کہہ دیں خقوانی صاحب. آپ یہ نہ کریں, یہ شہید اور غیر شہید والا معاملہ نہ بنائیں, اس کو بتائیں عوام کو. آپ کو اور جہانگیر ترین صاحب کو یہ پیشکش ہوئی تھی کہ جناب 2 کروڑ روپیہ دیں, فیصلے آپ کے حق میں ہوں گے, دونوں ایم این ایز بن, آپ ہی کنجوس نکلے تھے. اب کیا کریں, مطلب آپ کے پاس پیسے نہیں تھے کہ آپ اپنے فیصلہ کروا لیتے. خقوانی صاحب یس نو میں جواب میرے خیال میں کلاسرا صاحب ان کی خاموشی کو آپ پھر اقرار سمجھیں گے یا انکار؟ نہیں, ان سے ہم نے اقرار نہیں کروانا, یہ خود جواب دیں سر. جی خقوانی صاحب جی بات سنیں نا, پھر یہ ایسی بات ہے جس کا اگر سر پیر نہ ہو تو کسی کا کیا آدمی کسی کے خلاف بات کرے. مطلب آپ کو پیشکش نہیں ہوئی تھی, آپ یہ کہہ رہے ہیں کلاسر صاحب قانون کی بات کریں, صاحب آپ کو پیشکش نہیں ہوئی تھی, اس کے بارے میں دیکھیں نا جی, جو قانون ہے اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے تو پھر کیا. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بات گول مول کر گئے. کلاسر صاحب بہت موقع دیا, آپ نے سٹوری بریک کی, لیکن ان کی جو وہ نہ انہوں نے اقرار کیا نہ انکار کیا. اچھا, ان کا جو انکار نہ کرنا ہے. اب قاضی صاحب ہم سرائکیوں پہ یہی الزام لگتا ہے کہ نہ ہم نہ کرتے ہیں نہ ہاں کرتے ہیں نا, اسی طرح کا ایٹیچیوڈ ہے جو ہمارے دوست خقوانی صاحب نے دکھایا ہے کہ نہ کریں نہ ہاں کریں, آپ کی مرضی اس میں سے جو نتیجہ نکال رہے ہیں. بہرحال میری انفارمیشن پکی ہے, دونوں کو یہ آفر کی گئی تھی باقاعدہ کہ حضور 2 کروڑ روپیہ اگر آپ نکال سکتے ہیں فیصلہ آپ کے حق میں. جو یہ بات کہہ رہے ہیں نا کہ انہوں نے آرڈر کچھ اور لکھوایا تھا, آپ پروسیڈنگ کچھ اور نکل آئی تھی, اس کے بعد ہی ساری چیزیں ہوئی تھی. اب خقوانی صاحب نے ایک طرح کا میرا خیال ہے کنفرمیشن دے ہی دی ہے, انہوں نے ڈینائی تو نہیں کیا, اگر ایسی کوئی بات ہے کہ وہ ڈینائی ضرور کرتے ہیں. جی ان دی کورٹ آف دی لا اس طرح یہ اگر یہ ہماری کیسٹ جائے گی تو پھر جو ہے وہ چلیں آگے بڑھتے ہیں. قائد صاحب میں کلاس صاحب ایک سٹوری کرنا چاہتا ہوں, یہ آپ کے اسلام آباد کے بارے میں, I-10 کے بارے میں خاص طور پر میں یہ جب دیکھتا ہوں ہماری بچیوں کے ساتھ اس طرح سے وہ تکلیف میں ہوں. I-10 میں جو افغان بس کی نو گو ایریا انہوں نے بنا دیا ہے, تو یہ وہاں پہ اب یہ ایک تو ان سے پرس چھینے جاتے ہیں. جو سب سے الارمنگ بات ہے کہ پولیس وہاں جا کے گشت نہیں کرتی اور وہ اکیلی بچیاں باہر نہیں نکلتی, اور ایون جو اچھا ایو ٹیزنگ بھی کرتے ہیں, ان کو آ کے تنگ کرتے ہیں. یہ ہمارا اسلام آباد ہے, یہ کیپیٹل ہے, یہ اس میں نو گو ایریا بن گیا ہے, تو اس کو کیا کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. اگر ہمیں کوئی سن رہا ہو تو ان کی اشکشوئی کے لیے آئے اور ان کو کچھ کرے, اور یا اس کو یہاں سے ہٹائیں. اور پھر میں آخر میں باز نہیں آتا کلاسر صاحب, جاتے جاتے کہہ ہی جاتا ہوں
کہ یہ اگر افغانستان میں کارپٹ بمبنگ نہ ہوئی ہوتی تو ہمارے نو گو ایریاز ہمارے کیپٹل میں نہ بنتے. بہرحال اب کچھ ہو سکتا ہے تو میرے خیال میں اسلامک یونیورسٹی کی جو بچے ہیں ان کی مدد کے لیے اسلام آباد میں آ سکتا ہے. تو آگے بڑھتے ہیں. کلاسا صاحب کی ایک بڑی سٹوری تھی وہ جو جی کلاسا صاحب جو آپ کی خبر تھی کہ کمشنر پشاور کی موت جلنے سے ہوئی غفلت ہوئی ابھی تک ابہام ہے اس بات میں. کل یہ شازیہ یہ سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے جس میں کچھ یہ ممبران نے بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھائے تھے. وہاں پہ سینٹ کے جو سینیٹرز ہیں انہوں نے ان سے پوچھا کہ یہ جو یہ کمشنر صاحب جن کی ڈیتھ ہوئی تھی اور جنہوں نے یہ شکیل افریدی کا بڑا مشہور زمانہ ان کی سزا کو اوور ٹرن کیا تھا اور اس پہ بھی بہت سارے ڈاؤٹس ہیں کہ ان کو مارا گیا ہے یا ایکسیڈنٹ تھا یا کس طرح کی چیزیں تھیں. وہ تو اپنی جگہ پہ رہے گی کہ وہ ایکسیڈنٹ تھا نہیں تھا, تحقیقات بند کر دی گئی ہیں وہ کہ اس میں کیا ہوا. اب جو نئے اس میں سنسنی خیز انکشافات کل کیے گئے ہیں کمیٹی کے سامنے وہ بڑے میرا خیال ہے وہ شاکنگ بھی ہیں, آئی اوپنر بھی ہیں کہ اسلام آباد میں عروج رضا میرا خیال ہے وہ کل میٹنگ میں موجود تھیں اور انہوں نے پروسیڈنگ کور کی ہیں تو میری ان سے بات ہو رہی تھی. ویری شاکنگ وہاں پہ کچھ انکشافات ہوئے ہیں. عروج آپ ہمارے ساتھ ہیں اس وقت؟ جی کلاسرا صاحب آپ کے ساتھ ہی سن رہی ہوں میں. تو کل یہ جو یہ پیمز کے حوالے سے یہ جو ڈاکٹر صاحبان کا رویہ سامنے ذرا ہمیں بتائیں گے کہ کیا انکشافات کیے گئے ہیں کل سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کیڈ میں کہ یہ کیسے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے یہ اور اس میں ڈاکٹروں کا یا ہاسپیٹل کا کیا رویہ رہا ہے وہ ذرا ہمیں بتائیں گے آپ؟ جی کلاسرا صاحب جب کمشنر پشاور کو جلنے کے بعد بلکہ وہ خود گئے ہیں ہاسپٹل پیمز گئے ہیں اس وقت تک جو خود گاڑی ڈرائیو کر کے گئے ہیں؟ ہاں جی خود گاڑی ڈرائیو کر کے پیمز گئے ہیں وہ کمشنر صاحب؟ ہاں جی اور ان کے جو وہ جلنے کے نشانات تھے یا جو زخم تھے وہ 70% تھے جبکہ ڈاکٹرز نے جو رپورٹ بعد میں دی انہوں نے کہا کہ یہ وہ 100% ان کے جسم کا حصہ جل چکا تھا. اس کے علاوہ ان کو وہاں پہ انہوں نے چھوڑ دیا ایک کمرے میں اور جبکہ وہاں پہ یہ بڑے ہائی پروفائل آفیسرز بلکہ جو سی ایم کے پی کے ہیں وہ بھی موجود تھے, سب لوگ موجود تھے, سینیٹرز اور ایم این ایز اور صوبائی وزراء بھی وہاں پہ موجود تھے. لیکن کسی کو بھی ٹھیک ہے وہ اندر جانے تو نہیں دیتے لیکن اندر کوئی ڈاکٹر بھی نہیں گیا, سینئر ڈاکٹر بھی نہیں گئے. پھر انہوں نے ایک جو سینئر ڈاکٹر تھے جو ایکسپرٹ تھے ان کو کہا کہ اگر وہ تشریف لے آئیں اور ان کو تھوڑا دیکھ لیں تو جو ان کی انٹرنل پالیٹکس ہے پیمز ہاسپٹل کی انہوں نے ان کو 24 گھنٹے گزر جانے کے باوجود ان ڈاکٹر صاحب کو اس یونٹ میں طلب نہیں کیا ان کو دکھانے کے لیے اور کچھ جونیئر ڈاکٹر سے وہ آتے رہے اور ان کو ایک بڑی وہ مشہور زمانہ ایک وہ اینٹی بایوٹک ہے اس پہ انہوں نے لگا دیا جبکہ ان کی باڈی کلچر نہیں کی گئی اس میڈیسن کے ساتھ کہ کیا وہ میڈیسن ان کو سوٹ کر رہی ہے یا ان کی باڈی ریزسٹ کر رہی ہے. ہوا یہ کہ باڈی ریزسٹ کرتی رہی اور جب وہ دیکھا ان کے رشتہ داروں نے انہوں نے کہا کہ ہمیں ان کو لے جانے دیں دوسرے ہاسپٹل میں کیونکہ ایک اور ہاسپٹل کے ڈاکٹر تھے اور انہوں نے رضا کارانہ طور پہ اپنی خدمات بھی پیش کی اور جب انہوں نے آ کے اس ہاسپٹل میں ان کو چیک کیا تو انہوں نے کہا آپ ان کو دوسرے ہاسپٹل میں شفٹ کر دیں. تو انہوں نے ایک موبائل وینٹیلیٹر تک ان کو نہیں دیا اور کہا کہ ان کے پاس نہیں ہے جبکہ ریسنٹلی ایک کنسائنمنٹ آئی تھی ان کے پاس اس میں موبائل وینٹیلیٹر وین موجود تھی ایمبولینس اور ان کو صرف موبائل وینٹیلیٹر ایمبولینس ارینج کرنے میں 4 سے 5 گھنٹے لگ گئے. ان کی جان بچائی جا سکتی تھی لیکن یہ مجرمانہ غفلت رہی. اور اس پہ سینیٹرز کا کیا یہ ریئیکشن تھا عروج؟ اس پہ سینیٹرز کا کیا ریئیکشن تھا کل والے اجلاس میں؟ انہوں نے اس کو کیسے ٹیک اپ کیا؟ ان کا کیا ایٹیچیوڈ تھا؟ ان کا وہ تو سخت برہم تھے, غصے میں تھے, بلکہ ایک سینیٹر تو رو بھی پڑی کہ اگر ایک ہائی پروفائل آفیسر کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے عام آدمی جو ہے اس کے ساتھ کیا ہوگا. یہ تو موت کا کاروبار ہے. بہت شکریہ عروج آپ کا, بہت شکریہ. یہ عام آدمی کے ساتھ کیا ہوگا. شادیہ جاتے جاتے اچھی خبر بھی سنا دو. صارفین کے لیے اچھی خبر میں نے آپ سے شیئر کرنی ہے کہ خوشخبری یہ ہے کہ آئندہ سال جولائی اور اگست کے بعد سی این جی صارفین کو پورا سال کے لیے سی این جی ملے گی اور صارفین جو لمبی لمبی لائنوں میں لگتے تھے اور پریشان رہتے تھے کہ اپنی گاڑیوں میں انہوں نے جو مہنگی مہنگی سی این جی کٹس لگوائی ہیں ان کا کیا کریں, پیٹرول مہنگا وہ افورڈ کر نہیں سکتے, اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اگلے سال سے پورا ہفتہ آپ کو پورا سال اور پورا ہفتہ آپ لوگ جو ہے وہ سی این جی اپنی گاڑیوں میں ڈلوا سکیں گے. اس کی جو قیمت ہے 100 روپے کلو سے 112 روپے کلو تک ہوگی اور وزیر اعظم کی ہدایت پر قائد صاحب ایل پی جی کی قیمتوں میں جو اضافہ تھا اس کو واپس لے لیا گیا ہے جبکہ جو کمپنیاں قیمتیں کم نہ کریں گی ان کے لائسنس منسوخ کر دیے جائیں گے. اللہ کرے آپ کی زبان مبارک ہو اور یہ وعدے پورے ہو جائیں. وعدے پورے ہو جائیں. اس اچھی خبر کے ساتھ یہ ریٹ بڑھانے کے یہ شازیہ یہ ریٹ بڑھانے کے لیے بیانات دیے جاتے ہیں. چلیں اچھی خبر لوگوں کو انجوائے تو کرنے دیں, کچھ انہیں خوش تو ہونے دیں. چلیں کریں جی. اب آپ لوگوں کو بس ٹھیک ہے ان کو ڈریم لینڈ پہ سکھائیں یہ ریٹ بڑھنے کے مسائل ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اور ایل پی جی بہت بڑا مافیا ہے. اس میں سول اس میں سرونٹس ہیں, پولیٹیشنز ہیں, فوج
یہ فوج کے ریٹائر جنرل شامل ہے, یہ معمولی مافیا نہیں ہے. یہ صحیح, لیکن یہ جو LPG جو بیٹھ کے چلاتے ہیں لیکن CNG جو صارفین کو پورا سال ملے گی, یہ تو اچھی بات ہے, یہ تو اچھی خبر ہے کلاس صاحب CNG صارفین کے لیے. یہ خیر اس پہ یہ بعد میں کوئی بات کریں گے اچھی خبر ہے یا نہیں ہے, کیونکہ میرا یہ خیال ہے CNG جو ہے یہ آپ کو انڈسٹری کو دینی چاہیے, آپ کو گیس انڈسٹری کو دینے چاہیے. آپ شہروں میں آپ پبلک ٹرانسپورٹ کو وہ کریں, یہ کاروں کے لیے نہیں بنتی ہوتی ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ سرطان کا علاج ایسپرین سے نہیں ہوگا, سرطان کا علاج ایسپرین سے نہیں ہوگا. وقت کس طرف جا رہا ہے, مگر آج جو خبر ایک رہ گئی, یہ جو فضا کی آلودگی ہے اس کو آپ رہنے دیتے ہیں, کل کریں گے اور یہ دیکھیں گے کہ ہاؤ ڈیولپڈ ورلڈ از ڈسٹرائنگ دس پلانٹ. صحیح, پروگرام کو کلوز کرتے ہیں, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ناظرین پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے. خبر@دنیا TV.tv پر اجازت دیجیے. اللہ